बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एक तो ख़बर ये है कि पिंकी पीरनी पर 100 से ज़्यादा मुकदमात का मवाद तैयार है, और अगरचे मुस्लिम लीग के लीडर मुलाकात में गोल गोल जवाब देते हैं, लेकिन अंदर की खबर यही है कि पिंकी पीरनी पर हाथ डालने का फ़ैसला हो गया है, और जैसा कि मैंने बताया उस पर 100 से ज़्यादा मुकदमात का मवाद दस्तयाब हो चुका है। और दूसरा एक इशू ये है कि राना सनाउल्लाह ने ख़ुद पर हीरोइन डाले जाने के हवाले से उस वक्त के एंटी नारकोटिक्स फोर्स के सरबराह मेजर जनरल आरफ मलिक के ख़िलाफ़ एक दरख्वास्त जनरल बाजवा को दी है। तो उस पर सवाल ये है कि क्या कार्रवाई होगी। और इससे भी पहले ये एक बहस का जिक्र मैं करना चाहता हूँ। बहस ये चल रही है, ये आसन इकबाल के साथ जो बदतमीज़ी का एक बड़ा घटिया किस्म का वाक़या पेश आया, और उसमें एक फैमिली ने चोर चोर के नारे लगाए और बहुत ज़्यादा बदतमीज़ी की। तो उस पर एक ये बहस चल रही है कि इमरान खान ने एक पूरी नस्ल ख़राब कर दी। तो ये थोड़ा सा हकीकत से नावाकफियत के बाद से ये बात की जा रही है, इसलिए कि ये नस्ल इमरान खान ने तैयार नहीं की। ये नस्ल किसी भी माशरे की एलीट क्लास के ज़वाल के दौर में मौजूद होती है, और यहाँ भी पाकिस्तान में भी ये नस्ल मौजूद थी पहले से। और ये दौर ज़वाल क्या होता है, इस पर भी मैं थोड़ी सी चंद फ़िक्रों में बात करूँगा। इमरान खान ने इस नस्ल को इकट्ठा कर दिया है, मुत्तहद कर दिया है। इस नस्ल को कोई लीडर दस्तयाब नहीं था, उसे लीडर मिल गया है, और वो उस जैसी ये नस्ल बदतमीज़ और बद तहज़ीब है, वैसा ही बद तहज़ीब, बद किरदार और बदतमीज़ कायद उन्हें मिल गया है। तो इस तरह उनकी जो असर्शन है वो अब पहले से ज़्यादा हमें वाज़ेह नज़र आती है। सारी ज़िम्मेदारी इमरान खान पर नहीं। नाज़रीन, ये जो कैपिटलिस्ट क्लास है, जो अब एलीट क्लास कहलाती है और सुपर क्लास कहलाती है, और जब ये सर्द जंग चल रही थी और तबक़ाती कशमकश के हवाले से मुबाहिस होते थे, तब ये एक इस्तिलाह चल रही थी बुर्जुआ। पूरा जो टर्म है वो है बुर्जुआज़ी, लेकिन इसका जो मुखफ़फ़ है वो यानी जो छोटी फार्म है उसकी बुर्जुआ। तो बुर्जुआ जो ओरिजिनल लफ्ज़ है वो तो है मिडिल क्लास के लिए, लेकिन एक्चुअली जब ये तबक़ाती कशमकश की बात चली तो इसको मखसूस कर दिया गया सरमायादार तबके के लिए, जिससे अब ये टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल नहीं होती। अब ये एलीट क्लास और सुपर एलीट क्लास, बुर्जुआ के ओरिजिनल मानों में मिडिल क्लास होती थी, लेकिन ज़ाहिर मिडिल क्लास जो है अब इसके भी कई दर्जात हैं। ये कोई मिडिल क्लास माजी ज़माना माजी में कोई मिडिल क्लास हुआ करती थी, अब तो मिडिल क्लास के कई दर्जे हैं। जो आदमी 50,000 रुपये महीना कमाता है, लेकिन वो शहरी ज़िंदगी गुजारता है, उसके पास मोटरसाइकिल है या छोटी कार है, या उसका एक घर अच्छा सा घर है, वो उसके बच्चे स्कूल दाखिल है, तो वो भी खुद को मिडिल क्लास में गिनता है, हालांकि वो लोअर मिडिल क्लास के भी आखिरी हिस्से में होता है। उसकी आमदनी इतनी कम है, यानी 50,000 से 1 लाख रुपया आमदनी कमाने वाला भी मिडिल क्लास है, और जो 10 अरब रुपए महीना कमाते हैं आजकल वो भी मिडिल क्लास है। क्योंकि जो मिडिल क्लास से ऊपर है, जिसको अपर क्लास कहा जाता है, सुपर अपर क्लास कहा जाता है, सुपर एलीट क्लास कहा जाता है, उनकी आमदनी का तो कोई हिसाब नहीं। जैसे जनरल आसिम बाजवा, वो खरबों रुपए कमाता है, खरबों रुपए उसने करप्शन के ज़रिए कमाए, लूट मार की, लेकिन इस वक्त वो खरबोपति है। तो उसको आप क्या कहेंगे? क्या आप उसको मिडिल क्लास में दाखिल करेंगे, शामिल करेंगे? या इमरान खान को ले लीजिए, जिसकी दौलत का अंदाज़ा ही नहीं है, क्योंकि उसने अपनी दौलत अपने नाम से तो बहुत कम रखी है, लेकिन जो अपने नाम रखी है वो भी अरबों में है, वो भी अरब रुपए में है। जबकि इसकी दौलत अमेरिका बरतानिया के बैंकों में जमा है, इसकी बहनों के नाम पर जमा है, इसके जो दूसरे फ्रंट मैंने उनके नाम पर जमा है। उसकी खरबों रुपए की मालियत का एस्टीमेट है जो इमरान खान की दौलत है। तो इमरान खान भी खुद को मिडिल क्लास का कहता है, हालांकि ये मिडिल क्लास नहीं है। तो इसकी अगर मैं मिसालें दूँ तो वो 50 मिसालें बन जाएगी, लेकिन मैं आपको 3 या 4 मिसालें देता हूँ। शाह ईरान के ज़माने में एलीट क्लास की जो अखलाकी हालत थी, यानी बदकिरदारी, बद तहज़ीबी, बदगोई, गुरूर, तकब्बर, जुल्म, तशद्दुद और हर किस्म की जिसको हम अपनी लोअर मिडिल क्लास की या मिडिल ऑफ मिडिल क्लास की ज़बान में बेहयाई की इस्तिलाह इस्तेमाल करते हैं, वो इस तबके का हाँ कोई वजूद ही नहीं रखती। यानी भाई के सामने बहन की आंख में शर्म नहीं होती, और बहन की आंख में भाई के सामने कोई शर्म नहीं होती। ये शाह ईरान के आखिरी ज़माने में ईरान की अपर क्लास और अपर मिडिल क्लास की हालत थी, और यही हालत मिस्र में शाह फ़ारूक के ज़माने में थी अपर क्लास की, और यही हालत रूस में
آخری زار کے زمانے میں تھی، جس کے بعد وہاں انقلاب آ گیا. تو اور یہی حالت اگر ہم تاریخ میں جائیں تو مغلوں کے آخری زمانے میں خاص طور پر بہادر شاہ ظفر، خود وہ شریف آدمی تھا، صوفی مزاج نیک آدمی تھا، لیکن اس کی اولاد ہر قسم کی شرم و حیا اور تہذیب اور سے عاری تھی، اور ان کو پتہ تھا کہ حکومت چھن چکی ہے ہم سے، لیکن ان کے پاس دولت اتنی زیادہ تھی کہ وہ اس دولت کے بل پر تمام تر اخلاقی روایات، انسانی قدروں سے محروم ہو چکے تھے. تو یہی اس وقت پاکستان کی ایلیٹ کلاس ہے، یہ اپنے زوال کے دور سے گزر رہی ہے، اور یہ پیریڈ جو ہے یہ کتنے برس میں مکمل ہو جائے گا ابھی ہم کہہ نہیں سکتے، لیکن اب اس میں بہت زیادہ عرصہ نہیں ہے. اس کے بعد اس ایلیٹ کلاس کا زوال ہونا ہے جو ہر قسم کی اخلاقی اور انسانی قدروں سے عاری ہے. آپ ایک موٹی سی بات پر غور کیجئے. آپ نے یہ سینکڑوں بار مشاہدہ کیا ہوگا کہ آپ اس ایلیٹ کلاس کے کسی بھی آدمی کو عمران خان کی ننگی کرپشن کے ثبوت دے دیں، وہ ذرا بھر بھی متاثر نہیں ہوں گے. آپ ان کو عمران خان کی وہ فلمیں دکھا دیں جن کے بارے میں حامد میر نے کہا تھا کہ وہ دکھائی نہیں جا سکتی، دکھائی کیا اس کی ڈسکرپشن جو ہے آپ زبانی بھی نہیں بتا سکتے کسی مہذب آدمی کے سامنے کہ جو اس ویڈیو میں ہو رہا ہے. یعنی اس میں ہومو قسم کی ویڈیوز بھی ہیں اور ہیٹرو قسم کی ویڈیوز بھی، ہر طرح کی ویڈیو. اب ان کی تفصیل آدمی کسی مہذب محفل میں کن الفاظ میں کسی کو بتا سکتا ہے کہ اس نے اس ویڈیو میں کیا دیکھا. آپ ان لوگوں کو، عمران خان کے حامیوں کو، وہ ویڈیوز بھی دکھا دیں، وہ تب بھی یہی کہیں گے کہ یہ ہمارا لیڈر ہے، ہمارا رہبر ہے، اور ہمارا یہ قائد ہے، اور ہمارا اس کے ساتھ روحانی تعلق ہے. تو ان کی روحانیات جو ہے وہ وہی ہے جن کا مظاہرہ آپ ان کے اکثر دھرنوں میں، ان کے مظاہروں میں دیکھتے رہتے ہیں. مثلاً آپ کو یاد ہوگا کہ ایک خاتون نے کہا تھا کہ میری ممی جو ہیں وہ عمران خان سے شادی کرنا چاہتی ہیں. تو سوال پوچھا گیا کہ تمہارے ابو کو، تمہارے ڈیڈی کو اس پر اعتراض نہیں ہوا؟ تو اس نے کہا نہیں. اور یہ مذاق نہیں ہے، یہ حقیقت ہے، یہ ان کی اخلاقیات ہے. وہ اسی اخلاقیات کے گرد ان کے گھرانے چلتے ہیں، اور اسی لیے وہ عمران خان کو پسند کرتے ہیں، کیونکہ عمران خان کی پرائیویٹ زندگی کی حقیقی تفصیلات جو ہم لوگوں کو تک موجود نہیں ہیں، ان تک پہنچ چکی ہیں، انہیں پتہ ہے. اسی وجہ سے اسے لیڈر مانتے ہیں. آپ نے وہ ویڈیو بھی دیکھی ہوگی کہ ایک آدمی نے آپ کہا کہ میں اپنی ولدیت کا خانہ بدلنا چاہتا ہوں اور عمران خان کو اپنا والد ڈکلیئر کرنا چاہتا ہوں. وہ بچیاں جو ڈانس کرتی ہیں اس کے جلسوں جلوسوں میں، اور ان کے ساتھ ان کے بھائی بھی ہوتے ہیں، ان کے والد بھی ہوتے ہیں، اور وہ عمران خان کو دیکھ کر واہلیانہ انداز میں جن جذبات کا مظاہرہ کرتی ہیں وہ سیاسی جذبات نہیں ہوتے. وہ کلیئر آپ ان کے چہروں سے، ان کی باڈی لینگویج سے، ان کی ڈانس کے انداز سے، ان کے چہرے پر چھائی ہوئی والہانہ چاہت کے انداز سے آپ یہ محسوس کر سکتے ہیں کہ یہ سیاسی عقیدت نہیں ہے، یہ سیاسی وابستگی نہیں ہے، یہ کسی اور کلچر کا سمبل ہونے کی وجہ سے عمران خان کو ایڈور کیا جا رہا ہے، اس کو بلکہ میں کہوں گا کہ اس کی پوجا کی جا رہی ہے. تو یہ وہ کلچر ہے جو ہماری ایلیٹ کلاس کے اس دور زوال میں جب وہ اپنے خاتمے کی طرف بڑھ رہی ہے. خاتمے سے میرا مراد یہ ہے کہ ان کا جو اقتصادی اور سیاسی تسلط ہے اس معاشرے پر، وہ اب ڈھہ رہا ہے دھیرے دھیرے، آہستہ آہستہ. اور یہ جب ڈھہتا ہے تو پھر یہ اس وقت اپنی ایک عروج کی چمک دکھاتی ہے، کیونکہ عمران خان کی شکل میں پہلی مرتبہ انہیں اپنی جیسا بد کردار، اپنی جیسا بدبودار، اپنی جیسا غلیظ، اپنی جیسا بد اخلاق، اپنی جیسا بد تہذیب، اپنی جیسا بدتمیز، اپنی جیسا بد کلام لیڈر ان کو مل گیا ہے. تو ان کے اندر کی جو اسرشن ہے وہ بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، اور یہ عروج جو ہے یہ ان کے زوال کا پہلا سٹیپ ہے. جس کے بعد یہ طبقہ جو ہے اس کے بعد کیا ہوگا، کوئی اچھے لوگ آ جائیں گے یہ میں نہیں کہتا، لیکن کیونکہ ہم نے مثالیں دیکھی ہے کہ روس میں یہ برجوا کلاس کا خاتمہ ہوا، زار کا خاتمہ ہوا، تو جو پرولتاری کلاس تھی اس نے حکومت سنبھالی، اور چند ہی برسوں میں ان کے اندر ایک نیا برجوا طبقہ پیدا ہو کر روس پر مسلط ہو گیا، جس نے بعد میں پورے سوویت یونین پر اپنی گرفت قائم کر لی. اب وہ سوویت انقلاب کے خاتمے، یعنی جب سوویت یونین ختم ہو گیا تو اس کے بعد بھی 2 عشرے لگے اس اشرافیہ کا تسلط ٹوٹتے ٹوٹتے. اب وہاں ایک نئی اشرافیہ بنی ہے جس میں بزنس کلاس بھی ہے، جس میں تاجر کلاس بھی ہے، جس میں سرکاری ملازم بھی ہے، جس میں پارٹی ممبر بھی ہیں. وہ بھی استحصالی گروہ ہے، لیکن کمیونسٹ پارٹی کے دور اقتدار کے مقابلے میں
ان کا ظلم کا جو شکنجہ ہے وہ قدرے غیر سیاسی حوالوں سے نرم ہے، جبکہ سیاسی حوالوں سے ظاہر ہے وہ یک جماعتی یک شخصی حکومت ہے اور بہت ظالمانہ تسلط ہے ان کا۔ لیکن میں سماجی اور اقتصادی حوالوں سے کہہ رہا ہوں کہ جو ظلم کمیونسٹ پارٹی کا تھا وہ ختم ہو گیا۔ اسی طرح ایران میں کیا ہوا کہ ایران میں شاہ کی برجوا کلاس ختم ہو گئی، جس کو مترفین کا نام دیا گیا تھا انقلاب ایران کے زمانے میں، تو ان کی جگہ ملائی برجوا آ گئے۔ اب ایران میں ملاؤں کے پاس اربوں روپے کی دولت ہے، اور ہر جو ملا ہے کلرجی کا، اور جو اس ہائرارکی میں اسٹیپ بائی اسٹیپ جس طرح ان کا وہ درجہ اونچا ہوتا جاتا ہے، اتنی ان کی دولت میں بھی اضافہ ہوتا جاتا ہے، اور عوام جو ہیں وہ شاہ کے زمانے سے بھی زیادہ غریب اور مفلوق الحال ہو گئے، جس کی وجہ سے وہاں زیر زمین اخلاقی برائیاں بہت زیادہ پھیل گئی ہیں، اور تہران جو ہے وہ ہر قسم کی اخلاقی کرپشن کا گڑھ بن چکا ہے، کیونکہ ایک ظالم کو ہٹا کر دوسرے ظالم آ جاتے ہیں۔ اسی طرح مصر میں ہوا، جو کنگڈم کے استحصالی عناصر تھے وہ ختم ہو گئے، لیکن اس کے بعد فوج بطور سیاسی پارٹی وہاں مسلط ہو گئی۔ اب مصر کی تمام دولت فوج کے جرنیلوں کے پاس ہے، جس طرح ہم پاکستان میں دیکھتے ہیں کہ جہاں بھی سب سے زیادہ دولت جو ہے وہ ریٹائرڈ جرنیلوں کے پاس ہے، اور اس کے بعد پھر سرمایہ دار آتے ہیں، پھر دوسرے سیٹھ آتے ہیں، پھر سول سرکاری افسر آتے ہیں، پھر دوسرے لیڈر آتے ہیں، اس طرح کے یہ چکر ہے۔ تو مصر میں بھی وہاں ایک ظالم طبقہ ختم ہوا، اس کی جگہ دوسرے ظالم طبقے نے لے لی۔ صرف انڈیا میں یہ ہوا کہ مغلوں کو ہٹا کر جو ایسٹ انڈیا کمپنی نے قبضہ سنبھالا، تو وہ بھی مغلوں سے بھی بڑھ کر ظالم تھی، لیکن جب ایسٹ انڈیا کمپنی کو ختم کر کے برطانیہ نے اپنا تسلط قائم کیا، تو اس میں تھوڑی سی ریلیکسیشن عوام کو اس طرح ملی کہ جب یہ براہ راست برطانیہ کی گورنمنٹ کے تحت آ گیا، تو وہاں برطانیہ میں اس وقت تک پارلیمانی جمہوریت قائم ہو چکی تھی، اگرچہ بادشاہ بہت بااختیار تھا، لیکن کچھ نہ کچھ اصول و ضوابط پر ان کا ملک چلتا تھا۔ چنانچہ اس ایک جو سیٹ اپ تھا وہاں برطانیہ میں، اس کے تحت انڈیا کے غلام عوام کو کچھ نہ کچھ آزادیاں دے دی گئیں، اور یہ سوچ سمجھ کر بھی دی گئیں کہ اگر آزادیاں نہ دی گئیں تو کوئی یہاں بڑی انارکی نہ پھیل جائے۔ چنانچہ آپ کے علم میں ہوگا کہ کانگریس پارٹی جو تھی وہ انگریزوں نے ہی بنوائی تھی، تاکہ ہندوؤں کو ایک محدود دائرے میں آزادانہ بحث مباحثے کا موقع ملے، اور انہیں اقتدار میں شرکت کا احساس بھی ہو، تاکہ تحریک آزادی یہاں جلد نہ اٹھے۔ لیکن جو شعور برطانیہ نے انڈیا کے عوام کو دیا، اسی شعور نے پھر اتنی ترقی کی کہ 1930 کے بعد سے انڈیا میں آزادی کی تحریک شروع ہو گئی، جو شاید ابھی 50 سال اور چلتی، لیکن جنگ عظیم دوئم کی وجہ سے انگریزوں کی طاقت مزید کمزور ہو گئی تھی۔ چنانچہ یہ انڈیا کی خوش قسمتی تھی۔ انڈیا سے میری مراد سارا سب کانٹیننٹ ہے، جس میں پاکستان بھی شامل ہے، بنگلہ دیش بھی شامل ہے۔ تو ان کو آزادی 47 میں مل گئی، ورنہ شاید یہ آزادی ان کو 60 یا 70 کی دہائی میں ملتی اگر جنگ عظیم نہ ہوتی۔ ملنی ضرور تھی، کیونکہ ایک نظام ظلم کا بہرحال اس کی عمر ہوتی ہے، کسی کی 30 سال، کسی کی 40 سال، کسی کی 50 سال۔ تو پاکستان کی جو سپر ایلیٹ کلاس ہے یہ 1958 سے حکومت کر رہی ہے۔ 1958 کے بعد سے اس نے اپنا پنجہ سخت ہی کیا ہے۔ 1958 میں ایوب خان نے مارشل لا لگایا، تب یہ ایک سپر ایلیٹ کلاس نے جنم لیا۔ اس سے پہلے روایتی وڈیرے تھے، روایتی بیوروکریٹ تھے، اور سرمایہ دار تو پاکستان کے علاقے میں بہت کم تھے۔ لیکن پھر جب ایوب خان کی حکومت آئی تو پھر ایک گٹھ جوڑ قائم ہوا، جس کو کہا جاتا ہے جرنیل، جج اور ملا کا گٹھ جوڑ۔ ملا تو اس میں جونیئر پارٹنر تھا۔ ظاہر پاکستان میں آپ کو کروڑ پتی، ارب پتی ملا 6-7 ہی ملیں گے طارق جمیل سمیت۔ باقی زیادہ تر جو علماء ہیں وہ ارب پتی نہیں ہوتے، وہ کروڑ پتی کی منزل سے بمشکل ہی آگے بڑھتے ہیں، جبکہ جج اور جرنیل جو ہیں یہ اربوں خربوں پتی ہو جاتے ہیں۔ تو یہ نظام ایوب خان نے قائم کیا، اور اس کے بیٹے اس کا ہرابل دستہ تھے۔ اس کے بعد پھر سالسو چل، جہاں تک کہ بھٹو صاحب کی حکومت آئی۔ بھٹو صاحب کے دور میں اس ایلیٹ کلاس کو تھوڑی سی ضرب لگی، اور اس ضرب کا بدلہ انہوں نے پھر 79 میں بھٹو کو پھانسی دے کر لیا۔ اس کے بعد ضیاء الحق نے اس شکنجے کو سخت کر دیا، جس میں عوام کے لیے، لوئر مڈل کلاس کے لیے، مڈل آف مڈل کلاس کے لیے کوئی گنجائش نہیں تھی۔ ان کو خود ہی ہاتھ پیر مار کر زندہ رہنے کی
कोशिश कर रही थी और वो करते रहे। फिर जब ये नवाज़ शरीफ और बेनज़ीर की हुकूमतें आई, अपनी दुश्मनी के बावजूद, अपनी सारी खराबियों के बावजूद, इनके दौर में मिडिल क्लास देहात में भी और अर्बन एरियाज़ में भी, यानी लोअर मिडिल क्लास और मिडिल ऑफ द मिडिल क्लास को थोड़ा सा पनपने का मौका मिला। इनकी स्ट्रेंथ बढ़ी, कुछ ताकत बढ़ी। लेकिन फिर मुशर्रफ साहब आ गए, उन्होंने बेड़ा ही गर्क कर दिया। आप इसके मुकाबले में इंडिया देखें, इंडिया में जो मिडिल क्लास है, ऊपर लोअर और मिडिल ऑफ द मिडिल, तीनों क्लासेस की जो मुहित है मिडिल क्लास, उसकी आबादी 65-70 करोड़ है। इतनी बड़ी मिडिल क्लास की, यानी रूस और अमेरिका की आबादी मिलाकर भी जितनी बनती है, उससे ज़्यादा मिडिल क्लास इंडिया में आबाद है। यह दुनिया की सबसे बड़ी मिडिल क्लास की मार्केट है। तो अब ये कहने का मतलब ये था कि ये मिडिल क्लास, ये जो अपर क्लास है, एलीट क्लास है, बुर्जुआ क्लास है, मुतरफीन की क्लास है, इसकी अखलाकियात वही है जिसका चैम्पियन इमरान खान है, जिसका किरदार एक मुजस्सम नमूना इमरान खान का है। इस क्लास को पहले अयूब खान ने मुत्तहद किया, याहिया खान नहीं कर सका, ज़िया-उल हक भी नहीं कर सका, क्योंकि ज़िया-उल हक के दौर में ज़िया-उल हक तो खुद बुर्जुआ क्लास का आदमी नहीं था, वो एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली का आदमी था। तो उसको आप निकाल दें। तो उसके बाद फिर मुशर्रफ ने इस क्लास को मुत्तहद किया, यानी अयूब खान, मुशर्रफ, और उसके बाद अब ये इमरान खान, ये तीसरा लीडर है जो अयूब खान और मुशर्रफ से दोनों की बदकारदारियों का हासिल ज़रब है। तो चुनांचे इसकी जो शख्सियत है इमरान खान की, इस तबके में एक देवता किसी बन गई है। तो नाज़रीन, ये क्लास में आपको यकीन दिलाता हूँ, आप तारीख़ पढ़िए, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि हमारे यहाँ ये एलीट क्लास का तसल्लुत अपनी उम्र तभी पूरी कर चुका है, इसकी एक्सपायरी डेट आ रही है। तो आगे चलते हैं, हम राना सनाउल्लाह का जिक्र करते हैं कि वो उन्होंने जनरल बाजवा साहब को ख़त लिखा है, और मुझे उम्मीद है कि इस ख़त के बाद, और ख़ास तौर पर फवाद चौधरी के एतराफ़ के बाद, और ये फवाद चौधरी का एतराफ़ जो है ये इतना छोटा वाक़या नहीं है, इमरान खान को इससे जो सदमा पहुंचा होगा वो पहुंचा होगा। और मुझे लगता है कि ये इतराफ़ करने के लिए उसे कहीं और से इल्हाम आया, इंट्यूशन हुई किसी और जगह से, कहाँ से छोड़ दी इस बात को, लेकिन ज़ाहिर है ये इमरान खान को इतराफ़ पसंद नहीं आया। तो उसके बाद जो राना सनाउल्लाह ने ख़त लिखा है, राना सनाउल्लाह बहुत ज़हीन आदमी है। वो क्या कहते हैं, मीडियाकर किस्म का सियासतदान नहीं है, वो गैर मामूली तौर पर ज़हीन आदमी है। तो उसने जनरल बाजवा को ख़त अगर लिखा है, कोई ना कोई उसने एस्टिमेट लगाया होगा, कोई गेस किया होगा, कोई जमा तफरीक की होगी कि इस ख़त के जवाब में कुछ ना कुछ तो होगा, तभी ये ख़त लिखा, वरना वो ये ख़त ना लिखता राना सनाउल्लाह। और मेरा ख़्याल है कि जिस तरह जनरल बाजवा साहब ने कई चीज़ों के टैबू तोड़े हैं, तो हो सकता है ये इस मनशियात वाले केस में एक ऐसे आदमी के ख़िलाफ़ कोई ना कोई कार्रवाई वो कर डालें जिसने अपने हलफ से भी रूगर्दानी की, और जिसने एक बददियानती और बेईमानी और इख्तियारात से तजावुज़, जिसको हम कह सकते हैं कि सिर्फ इल्ज़ाम तराशी या बुहतान तराशी ही का मसला नहीं था, बल्कि एक शख्स की ज़िंदगी का सवाल पैदा हो गया था। तो कुछ ना कुछ कार्रवाई वो करेंगे। अगरचे हमें माजी में ऐसी मिसाल कोई नहीं मिलती जिसमें किसी इस तरह के आदमी को, जिसने इस तरह का जुल्म किया और सज़ा मिली हो, स्वाय एक के जब जनरल असलम बेग ने एक जूनियर रैंक के मेजर को सज़ाए मौत सुनवाई थी, जिसने 18 बेगुनाह आदमी कतार में खड़े करके कत्ल कर दिए थे, बिल्कुल किसी जुर्म के बगैर, बिल्कुल मासूम देहाती थे, बेगुनाह देहाती थे, गरीब देहाती थे। उनको अगर खाने में चावल मिलता था तो चावल के साथ चावल में डालने के लिए उनको दाल नहीं मिलती थी, चावल में डालने के लिए उनके पास प्याज नहीं होते थे। वो इतने गरीब थे कि जो एक ही कपड़ों के जोड़े में पूरा साल गुजारते थे, बल्कि पूरे 2-2 साल गुजारते थे। फिर जब वो फट कर धज्जियों में बदल जाता, तब उनको फिर कहीं से अगर खैरात में मिल जाता लिबास, या बांध तान कर या कर्जा लेकर, फिर वो अगले साल का या उससे अगले साल का जोड़ा खरीदते थे। उनके पाँव में जूती नहीं होती थी, बल्कि चमड़े का टुकड़ा होता था, और चमड़े के उस टुकड़े पर उन्होंने रस्सियाँ बांधी होती थी। इतने गरीब लोगों को इस मेजर ने चंद लाख रुपयों के लालच में कत्ल कर दिया, और उसको सज़ा हुई थी। इससे आगे पीछे हमें किसी को सज़ा, यानी इस तरह के मामलात में, हाँ, अंदरूनी डिसिप्लिन किसी ने तोड़ा है,
یا انڈیا کی جاسوسی کی ہے یا امریکہ کے لیے جاسوسی کی ہے، کوئی یعنی ایک سسٹم، ایک ڈسپلن کے حوالے سے اس نے اس طرح کا کوئی بڑا جرم کیا ہے تو اس کو سزا ملی ہوگی، لیکن اس طرح کے معاملات میں جس طرح کہ رانا ثناء اللہ کے ساتھ کیا گیا کسی کو سزا نہیں ملی۔ آپ کے سامنے اعظم باجوہ کی میں نے ذکر شروع میں بھی کیا، اس نے جتنے کرپشن سارے سیاستدانوں نے مل کر کی ہوگی اس سے زیادہ اعظم باجوہ نے کی ہے، لیکن کسی کی مجال ہے جو اعظم باجوہ پر ہاتھ بھی ڈال سکے۔ تو لیکن کہا جاتا ہے، یہ اندازہ ہے کہ چاہے علامتی ہی صحیح کوئی نہ کوئی کارروائی ہوگی۔ ناظرین، آخر میں پنکی پیرنی کے حوالے سے جو میں نے کہا کہ 100 مقدمات ہیں تو اس کی تفصیل تو بہت لمبی ہو جائے گی۔ مین تو اس کے جو وہ کارنامے ہیں جن میں اس نے ملک ریاض سے رشوت لی 2 مرتبہ اور کچھ کھلے عام کارروائی کی، ہیروں کا نیکلس بھی لیا، کچھ ہار وغیرہ بھی بیچے، گھڑیاں وغیرہ بیچنے میں بھی شریک رہی، یہ تو اس کو ایک طرف کے کیس ہے ڈائریکٹ۔ کچھ کیسز ہیں جن میں وہ انڈائریکٹ ملوث ہے، اس طرح کہ فرق گوگی کے ذریعے کرپشن کے کہا جا رہا ہے کہ ہزاروں واقعات ہوئے، ہزاروں سے مراد 2000 یا 2500 مجھے نہیں پتا، جن میں ہر کیس میں سے فرہ بی بی نے 70% چوری کی رقم، ڈکیتی کی رقم، رشوت کی رقم عمران خان کو اور پنکی جادوگرنی کو دی۔ ان کی تعداد یعنی 2000 سے زیادہ بتائی جاتی ہے، لیکن حکومت کے پاس یعنی جو افسروں کے ذریعے مثلا کسی افسر نے رشوت دی اور اس نے یا تو اس کی مخبری گورنمنٹ کو ہو گئی یا اس نے خود ہی بتا دیا کہ میں نے ایک کام کروایا تھا، اتنے پیسے دیے تھے، تو اس طرح کے کیسز کی تعداد 100 سے اوپر ہے۔ یعنی 2-2.5 ہزار واقعات میں سے 100 کے قریب واقعات ایسے ہیں یا اس سے زیادہ ہیں کہ جن کے بارے میں معلومات حکومت نے حاصل کر لی ہیں، اور اب وہ جو بڑا اس میں پنکی پر جو ہاتھ ڈالا جائے گا وہ بڑا پختہ ہاتھ ہوگا، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کب ڈالا جاتا ہے، اور مزید دیکھنا یہ ہے کہ اس مرتبہ کہا یہ جاتا ہے کہ پنکی پیرنی کے پاس جو سب سے بڑا خطرناک ہتھیار ہے، جو موکل ہے، جو بیر جس کو کہتے ہیں ہندی میتھالوجی میں، تو جو سب سے خطرناک بیر ہے اس کا نام ہے کالا بھیرو۔ تو اب دیکھیے یہ کالے بھیروں کی مدد سے گرفتاری کو ٹالتی ہے یا پکڑی جاتی ہے۔ ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔